बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद की ज़ात पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एस्ट्रो पामिस्ट सैयद अली ज़ैदी। नाज़रीन, आज का मेरा मौजू है कि क्या हाथ देखना और हाथ दिखाना क्या ये गुनाह है। तो नाज़रीन, इसकी वजाहत में 3 पॉइंट्स के ज़रिए आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि क्या हाथ देखना और हाथ दिखाना गुनाह है। नाज़रीन, पहला पॉइंट ये है कि अल्लाह ताला कुरान पाक में, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में फरमाता है कि हमने किसी चीज़ को बातिल या बेमानी पैदा नहीं किया, कि खा वो कितनी ही अदना क्यों ना हो। यानी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, अगर हम इस आयत का मफ़हूम लें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये फरमाता है कि उसकी बनाई हुई चीज़ में, हर चीज़ में मसलहत और हिकमत है। जो भी उसने चीज़ें बनाई हैं, चाहे दरिया बनाए, पहाड़, दरख्त, जो भी अल्लाह ताला ने चीज़ें बनाई हैं, हर चीज़ का कुछ ना कुछ मकसद है, हर चीज़ कहीं ना कहीं पर काम आती है। तो अल्लाह ताला की बनाई हुई कोई भी चीज़ बेमसलहत और बेमानी नहीं है। इस आयत से हम ये नतीजा ले सकते हैं, या इस आयत का हम ये मफ़हूम कर सकते हैं। जो इसी नुक्ता नज़र से अगर हम देखें कि हाथों पर जो आड़े तिरछे नक्कूश हैं, जो ये हाथों पर तहरीरें हैं, ये किसी मफ़हूम की हामिल हैं। यानी कि ये ऐसा नहीं है कि ये अल्लाह ताला ने बेमकसद बना दी हैं या बेमानी बना दी थी। ये नाज़रीन, ये दरअसल शॉर्ट हैंड तहरीरें हैं और ये कुदरत का शाहकार हैं, और ये किसी न किसी मफ़हूम की हामिल हैं। इन पर ना तो गौर व फ़िक्र करना कुफ्र है, और ना इन पर गौर व फ़िक्र करना शिरक है, और ना इन पर गौर व फ़िक्र करना जहालत है। यानी कि अगर इनका आप मुतालिया करें तो ये इस कुफ्र जहालत में नहीं आती है ये चीज़ें, और ना ये शिरक है। और दूसरा नाज़रीन, लोगों का चंद का ये भी ख्याल है कि ये लकीरें जो हैं मादरे रहम में मुट्ठी के बंद रहने की वजह से इंसानी जिस्म पर वजूद में आई हैं, जबकि अल्लाह ताला ने वाज़ेह कुरान पाक में कहा है कि मैंने किसी भी चीज़ को बातिल या बेमानी पैदा नहीं किया, खा वो कितनी ही अदना क्यों ना हो। तो बहरहाल नाज़रीन, कुछ इस इल्म को लोग सराह रहे होते हैं और कुछ इस इल्म पर तनकीद कर रहे होते हैं। नाज़रीन, दूसरा नुक्ता बड़ा अहम मैं आपको बताऊंगा कि नाज़रीन, जो ये आपके अंगूठे पर प्रिंट है या आपके जो हाथों के प्रिंट हैं, इसमें आपकी बहुत सी मालूमात छुपी। इसको हम थंब इम्प्रेशन कह लें या फिंगर प्रिंट कह लें। तो नाज़रीन, अब तो जैसे आप जानते हैं कि टेक्नोलॉजी का दौर है, और अल्लाह ताला ने लाखों करोड़ों अरबों इंसान बनाए होंगे, तो किसी एक का ये दूसरे के साथ मैच नहीं करता। जो ये आपके हाथों पर थंब इम्प्रेशन है, ये किसी भी इंसान का किसी से हरगिज़ नहीं मैच करता। ये हर इंसान का अलग ही है। नाज़रीन, इस जदीद दौर में आपके इस फिंगरप्रिंट के अंदर बहुत सी मालूमात छुपी हुई हैं और बहुत से राज छुपे हुए हैं। इसमें आपकी मालूमात कुछ इस तरह से भी छुपी हुई है कि इस जदीद दौर में आपके फिंगरप्रिंट के अंदर आपके बैंक मालूमात, और आपके बैंक के लॉक, आपके मोबाइल के लॉक, और आपके गाड़ी का लॉक, और दीगर शनाख्ती अलामात, और बहुत सी मालूमात, इसमें आपका डेटा बहुत सा इस थंब इम्प्रेशन के अंदर मौजूद है। और अल्लाह ताला ने कितने ही इंसान दुनिया में पैदा किए, तो एक का निशान दूसरे से ये मैच नहीं करता। जो एक के प्रिंट्स हैं वो दूसरे से मैच नहीं करते। नाजरीन, तनकीद की एक बड़ी वजह यह है कि जो हम पेशगोइयाँ करते हैं, तो लोगों का नुक्ता नज़र ये है कि गैब का इल्म अल्लाह के पास है, और अल्लाह ताला उस गैब के इल्म को अपने मखसूस बंदों पर वही के ज़रिए इल्हाम फरमाता है, तो या वही के ज़रिए नाजिल करता है। तो उनका ये नुक्ता नज़र है, बिल्कुल कोई इसमें दो राय नहीं है। बिल्कुल हमारा भी यही अकीदा है कि अल्लाह ताला की ज़ात के पास गैब का इल्म मौजूद है। तो लेकिन नाजरीन, इस बात को मैं वजाहत इस तरह से करूँगा कि पेशगोई की नाजरीन बहुत सी किस्में हैं प्रेडिक्शन की। जैसे आप देखते होंगे कि बहुत से अखबार नवीस या तजिया निगार हर रोज़ आए दिन कोई ना कोई पेशगोई करते हैं, चाहे वो सच्ची हैं या झूठी हैं, उसकी असास कुछ भी नहीं होती। वो सिर्फ ज़मीनी हक़ाइक़ के बिना पर पेशगोइयाँ कर देते हैं कि यहाँ से जैसे हवा का रुख चल रहा हो, तो उसके बारे में जी अब ये होने वाला है। तो एक तो पेशगोई की ये किस्म है। दूसरी नाजरीन, हर वो पेशगोई साइंसी इल्म का हिस्सा है। नाजरीन, हर जो इल्म है वो प्रेडिक्शन की सलाहियत रखता है। अब आप सोचते होंगे कि जी ये तो सैयद अली ज़ैदी ने बड़ी अजीब सी बात कह दी
کہ ہر پیش گوئی سائنسی علم کا حصہ ہے، تو یہ کیسے ہے؟ اس کی میں چند آپ کو مثالیں اس طرح سے دوں گا ناظرین، جتنی آج کے دور میں جدید جو ٹیکنالوجی ہے اور جدید جتنے سائنسی علوم ہیں وہ تمام کے تمام پریڈکشن کرتے ہیں۔ جیسے آپ یوں کہہ لیں کہ جیسے ہر موبائل کے اندر اب ایپس ہیں کہ وہ موسم کی صورتحال اس سے معلوم ہو جاتی ہے، اور کافی حد تک وہ درست بھی معلومات ہوتی ہے، جس میں بارش کی پیش گوئی ہے یا دھوپ یا دیگر جو موسم کی صورتحال سے آگاہی رکھنے کے لیے، ایک تو یہ ہے۔ لیکن اس کی اساس بھی ٹھوس ہے، یوں کہہ لیں کہ یہ جس وقت اس پیش گوئی کو بیان کیا جاتا ہے کہ یہ کہا جاتا ہے کہ فلاں جگہ ہوا کے کم دباؤ کے نتیجے میں تیز آندھی اور بارش چلنے کے امکانات ہیں، بارش ہونے کے امکانات ہیں، تو ان کی یہ سائنسی علم ایک پریڈکشن ہوگی۔ اور دوسرا یوں کہہ لیں میڈیکل کا علم بھی پریڈکشن کرتا ہے، جیسے کہ آپ کے ہاں کوئی خوشی آنے والی ہو تو وہ آپ کو ایک مخصوص ڈیٹ دیں گے، جی یہ فلاں تاریخ کو آپ آ جائیں، بیٹی ہے یا بیٹا ہے، ایک یہ ہوگی، اور بالکل وہ تاریخ بھی پرفیکٹ ہوتی ہے، یہ بھی ایک قسم کی پریڈکشن ہے۔ میڈیکل کی ایک اور پریڈکشن ہوتی ہے کہ اگر کوئی انسان آخری سٹیج پر ہو اور ڈاکٹر اس کو بھانپ لیں کہ اب اس کی آخری سٹیج ہے، تو وہ کہہ دیتے ہیں جی اب اس کو آپ نا ان کے رشتہ داروں سے، دوستوں، بہن بھائیوں سے ملوا لیں بس، تو ایک یہ پریڈکشن ہوگی۔ اور دوسری جتنی یہ ٹیکنالوجی کیسے پیش گوئی کرتی ہے، جیسے اب ناظرین یہ ٹیکنالوجی میں سب سے زیادہ آپ موبائل ہر انسان یوز کر رہے ہیں، تو کمپنی اگر کوئی پریڈکشن کرتی ہے یا اپنے اس امکان کو ظاہر کرتی ہے کہ جی ہم آنے والے چند دنوں میں یا سال 2023 کے آخر میں ہم ایسا موبائل ایجاد کر لیں گے جو بغیر تار کے چارج ہو جائے، یعنی کہ وائرلیس چارج ہو، یعنی کہ بغیر تار سے وہ چارج ہو جائے، یہ بھی ایک قسم کی پریڈکشن ہے۔ اور شاید یہ میں ہی پریڈکشن کر رہا ہوں یا شاید ایسا ہو چکا ہو، یعنی کہ اس طرح کہ ہم جی کچھ ایسا جہاز بنا لیں گے جو پانی کے اندر بھی چلے اور ہوا میں بھی اڑ جائے، اور اس طرح کی پریڈکشن آپ ہر روز دیکھتے رہتے ہوں گے۔ لیکن ناظرین پیش گوئی وہی صحیح ہوتی ہے جس کی اساس ٹھوس ہو، جس کا یعنی کہ ٹھوس شواہد کی بنا پر کی جاتی ہو۔ یہ پریڈکشن کی جو یہ قسم ہے کہ اس کی ٹھوس اساس، اور وہ پریڈکشن ٹھیک بھی ثابت ہوتے ہیں۔ میں نے بہت سے ٹی وی چینلز پر پریڈکشن کی ہیں، آپ میرے اس پر ملاحظہ کر سکتے ہیں، یا اور بھی قدیم جو لوگ ہیں انہوں نے بھی پریڈکشن کی ہوئی ہیں۔ بہرحال پیش گوئی کا ایک موضوع بڑا طویل ہے، تو پیش گوئی کوئی بھی اس وقت تک مکمل یعنی کہ کوئی بھی علم اس وقت تک مکمل تصور نہیں کیا جا سکتا، خواہ کہ وہ سائنسی ہی علم کیوں نہ ہو، جب تک اس کے اندر پیش گوئی کی صلاحیت نہ ہو اس علم کو مکمل تصور نہیں کیا جاتا۔ جو ہم پریڈکشن کرتے ہیں ہم بھی اپنے ٹھوس شواہد کی بنا پر کرتے ہیں، کیونکہ ہم اپنے علم، مشاہدے اور تجربے کی بنیاد پر، جو ہم نے علم حاصل کیا ہے، جتنا ہمارا مشاہدہ ہے اور جتنا ہمارا تجربہ ہے، تو اس حساب سے ہم پریڈکشن کرتے ہیں کہ آپ کے فلاں ہاتھ پر یہ لکیر یہاں سے ایسے ہے، تو اس کی بنا پر آپ کی زندگی میں یہ معاملات ہونے کے امکانات ہیں۔ تو اس میں نہ تو یہ کوئی کفر ہے اور نہ کوئی جہالت ہے، اور جیسا کہ میں نے بتایا کہ یہ علم پرانے دور میں حکیم بھی کیا کرتے تھے، تو اس سے بھی وہ خون کی رفتار اور دیگر جسمانی بیماریوں کے معاملات پتہ لگا کہ کفر اور جہالت کیا ہے۔ کفر اور جہالت اور یہ ہے کہ لوگوں کو طرح طرح کے وہم میں مبتلا کر دیا جائے، اور جو اصل بات نہ کی جائے اور ٹھوس شواہد اور حقائق کی بات نہ کی جائے۔ بات یہ کی جائے کہ جی آپ پر جادو ہو گیا ہے تو آپ فلاں اتنی خدمت کر دیں تو چلا خصوصی طور پر کر لیں گے، اور تعویذ بیچے جائیں، کلام الہی کو بیچا جائے، اور چرب زبانی سے لوگوں کو بیوقوف بنایا جائے، لوٹا جائے، غریب لوگوں اور امیر لوگوں کو لوٹا جائے۔ ناظرین یہ گناہ ہے کہ میاں بیوی کے درمیان وہم پیدا کر دیا جائے اور اس طرح کی باتیں کی جائیں جس کا کوئی حقیقت سے اور جو شرف انسانیت کے لیے تذلیل کا باعث ہوں، کہ یہ اس طرح کی باتیں کی جائیں یا ایسا ہو گیا یا ویسا ہو گیا یا کسی نے جادو کر دیا آپ پر۔ یعنی کہ ظاہر سی بات ہے کہ ہر انسان بیمار، صحت اور مسئلے ہر انسان کی زندگی میں اور ہر گھروں کے اندر یہ چیزیں ہیں، لیکن کسی کو وہم میں مبتلا کر کے اس سے پیسے بٹورنا اور ناجائز قسم کے یعنی کہ کلام کو بیچنا، یہ گناہ ہے۔ میرے نزدیک کفر اور جہالت یہ ہے۔
اور میں اس بات پر میرا پختہ یقین ہے اور میرا دل یہ ہے کہ کلام الہی کو نہ بیچا جائے، کیونکہ یہ شرف انسانی کے لیے تذلیل کا باعث ہے۔ آپ نے دیکھو کہ لوگ دڑا دڑ تعویذ بنا کر دیے جا رہے ہیں، تو ان لوگوں کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ جہالت کر رہے ہیں اور کفر کر رہے ہیں۔ تو اس میں اس علم کے اندر نہ تو کوئی جہالت ہے اور نہ ہم کسی کو یہ کہتے ہیں کہ اس علم والے کہ نہ ہم آپ ہمارے لیے فلاں خدمت کریں تو چلا کریں گے تو فلاں کا کام یہ ہو جائے گا۔ اس طرح کے ناظرین اس میں صرف 2 اور جمع 2 4، یہ ناظرین اس علم کا مختصر سا یوں کہہ لیں کہ بیان ہے۔ 2 برابر ہے 2 جمع 2 برابر ہے 4 کے، یہ سیدھی سی بات ہے، اس میں کوئی الٹی بات نہیں ہے۔ اور ناظرین امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ناظرین اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ ناظرین میری ویڈیو کو لائک کریں اور میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ اس کے ساتھ ناظرین ویڈیو کے آخر میں تمام دوستوں تمام بہن بھائیوں سے دوبارہ گزارش کروں گا کہ آپ میرے ویڈیو کو لائک کریں، میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔